نئی دلی کے سب سے بڑے گرودوارے بنگلہ صاحب میں بابا دیال سنگھ ایک پاٹھی ہیں، یعنی یہ سکھوں کی پاک کتاب گرو گرنتھ صاحب جی کے روزانہ پاٹھ کی ذمہ داری نبھاتے ہیں۔ دیال سنگھ 42 سال سے دل میں ایک ملال پالے ہوئے ہیں۔ 1976 میں یہ ڈیرا بابا نانک کے درشن کے لیے گرداسپور گئے۔ وہاں سے محض 4.5 کلومیٹر دور سرحد پار موجود گرودوارا دربار صاحب میں ماتھا ٹکانے کی ان کی حسرت ادھوری رہ گئی۔ کرتارپور کوریڈور کھلنے کی خبر سے ان کو اپنی دلی مراد پوری ہوتی محسوس ہو رہی ہے۔ سب انڈیا کی جڑی ارداس ہوتی ہے سکھاں کی، رہراس جڑی ارداس پوری ہوئی ہے، تے اس گل دی بہت خوشی دی لہر ہے کہ گرو نانک صاحب دے کرتارپور صاحب دے گرودوارا دے درشن دیکھے کا موقع ضرور ملے گا۔ دیال سنگھ کی طرح نہ جانے کتنے سکھ اپنے پہلے گرو گرو نانک دیو جی کی زندگی کے آخری پڑاؤ پر سر جھکانے کے لیے برسوں سے ترستے آ رہے تھے۔ اپنے بابا جی نے ملنے واسطے سیدھا رستہ مل جو 7-8 کلومیٹر دا، ہور کی چاہیے۔ جڑے استھان گرو صاحباں نال جڑے ہوئے پاکستان دے وچ رہ گئے، بھی انہاں دے کھلے درشن دیدار سکھ سنگتاں نوں جڑا ہونا تے لوکاں دے وچ بڑا چاہ بڑا اتشاہ۔ سکھ قوم کے ایک بڑے طبقے کو کرتارپور کوریڈور میں دونوں ملکوں کے درمیان رشتے بہتر ہونے کا راستہ بھی نظر آ رہا ہے۔ پبلک جائے گی تو شانتی آئے گی، ایک دوسرے نال مل جلن گے، ایک دوسرے نال درشن کرن گے، ایک دوسرے جگہ دے تے پتہ لگے گا اتھوں دا بھی کی آ۔ اگلا سال جو ہے 550 سال گرو نانک پادشاہ کا جو پرب آ رہا ہے وہ بہت بڑی سیلیبریشن ہے۔ پاکستان بھی چاہے گا کہ اس کو ضرور اس کا کریڈٹ لے، اور ہندوستان میں اور باہر کے لوگوں میں، ہندوستان کی سرکار پہ بھی پریشر ہے۔ وہیں ماہرین کا کہنا ہے کہ کرتارپور کوریڈور سے پاکستان کے ساتھ اختلافات میں بھارت کے موجودہ رویے پر کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا۔ ہم کہتے ہیں کہ ہم ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں، اگر یہ عوام کے بیچ رابطوں یا تجارت کے لیے ہے تو ہم بات چیت کریں گے، لیکن اگر آپ علاقائی ملکیت کے ایشوز پر بات کرنا چاہتے ہیں تو پہلے دہشت گردی ختم کریں۔ 2019 تک سرحد کے دونوں طرف کرتارپور کوریڈور کا کام پورا ہو جائے گا، لیکن سرحد پار کرنے کا عمل کیا ہوگا، ایک دفعہ میں کتنے لوگ جا پائیں گے اور کتنے وقت تک رک سکیں گے، یہ فی الحال طے نہیں ہے۔ رتول جوشی، وائس آف امریکہ، دلی۔